अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, 68 न्यूज़ के साथ मैं हूं फैसल मलिक और आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ पाकिस्तान। करोड़ों दरूद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर। नाज़रीन, इज़्ज़त और ज़िल्लत ये दोनों चीज़ें अल्लाह ताला की तरफ से होती हैं। इज़्ज़त देने वाली ज़ात भी मालिक कायनात की है और ज़िल्लत देने वाली ज़ात भी मालिक कायनात की है। ये ऐसी अता है, ऐसा करम है, इज़्ज़त ऐसा करम है नाज़रीन, जो वो अपने बंदों पर करता है। इसके लिए किसी सिफारिश की, किसी हवाले की ज़रूरत नहीं है। ये वो अपने ख़ास बंदों पर करता है, चुने हुए बंदों पर करता है। और फिर एक ऐसा मकाम आता है कि लोग इस अल्लाह ताला की तरफ से अता की हुई इज़्ज़त के ख़िलाफ़ होने लगते हैं। इसका मतलब ये है कि वो लोग उस शख्स की मुखालफत नहीं कर रहे, बल्कि अल्लाह ताला के करम की मुखालफत कर रहे। जी हाँ नाज़रीन, एक करम मेरा मालिक कर रहा है और आप उस करम की मुखालफत कर रहे हैं, तो क्या हुआ? आप उस शख्स की तो कर ही रहे हैं। क्या आपकी मुखालफत से उसकी इज़्ज़त कम हो जाएगी, या आपके उसके खिलाफ बोलने से, उसके खिलाफ जाने से, उसके खिलाफ झूठी सच्ची बातें करने से उसका वकार कम होगा? नहीं नाज़रीन, जो चीज़ मेरे मालिक ने अता की है उसको ना तो कोई छीन सकता है, ना कोई ले सकता है और ना ही कोई कम कर सकता है। किसी की जुर्रत ही नहीं है कि उसमें से, अल्लाह की अता में से कुछ छीन सके, कि ये तो वो दे रहा है, वो मालिक दे रहा है, इसके सामने कुछ भी नामुमकिन नहीं। वो पूरी कायनात का मालिक है। अब ऐसे मौजू की तरफ लेके जाने लगा हूँ नाज़रीन आपको, जिस पर पिछले 2 से 3 हफ्ते से रोज़ाना बहस हो रही है और जिसने एक ऐसे शरीफुन नफ्स शख्स को मजबूर कर दिया कि वो पूरी कौम के सामने आकर माफ़ी मांगे। जी हाँ नाज़रीन, वो शख्स है सैयद इकरारुल हसन। मेरी इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप तमाम दोस्त मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस प्रोग्राम को लाइक करें और अपने दोस्तों से लाजमी शेयर करें, क्योंकि हमारी ये इन्फॉर्मेशन आपके दोस्तों तक पहुंचना बहुत ही ज़रूरी है। जी हाँ नाज़रीन, मैं बात कर रहा था इंतहाई शरीफुल नफ्स शख्स की। जी हाँ, ये आपके सामने वो शख्स है जो पाकिस्तान के लिए काम कर रहा है। यहाँ पर रोककर आपको मैं 1976 की तरफ लेके चलता हूँ, 1976। ये वो वक्त है जब जुल्फ़िकार अली भुट्टो के कहने पर डॉक्टर अब्दुल कदीर पाकिस्तान आते हैं और उन्होंने एक लेटर, आपके सोशल मीडिया पर बहुत वायरल हुआ है, एक लेटर लिखा था उस वक्त के वज़ीर आज़म को कि मुझे काम नहीं करने दिया जा रहा। उसी शख्स ने आपके मुल्क के लिए एटम बम बनाया और फिर तारीख गवाह है कि उस अजीम इंसान से इस मुल्क में माफ़ी मंगवाई गई, उस काम की जो उसने नहीं किया था, उस गुनाह की जो उससे सरजद नहीं हुआ था नाज़रीन। जी हाँ, ये आपके सामने डॉक्टर कदीर हैं। इस शख्स ने वो गुनाह नहीं किया था जिसकी इससे माफ़ी मंगवाई गई। इसी तरह से मैं जिक्र कर रहा हूँ सैयद इकरारुल हसन का। ये वो शख्स है जो अपनी जान को हथेली पर रखकर आपकी फलाह के लिए काम करता है। ये वो शख्स है जिसने ऐसे प्रोग्राम किए हैं जहाँ पर इसकी जान को खतरा हो सकता था, लेकिन पाकिस्तान के वकार पर इसने आंच नहीं आने दी। आप सब जानते हैं। लेकिन फिर एक मोड़ आता है। चंद दिन पहले एक ऐसा वाक़या हुआ कि एक लड़की के साथ ज़्यादती हुई। क्या उस वक्त कोई जानता था कि ये प्री प्लान्ड है? नहीं। तो वो अपनी आदत के मुताबिक, अपनी रवायात के मुताबिक एक गरीब लड़की की मदद को पहुंचा और उसने उन जज्बात में आकर उस लड़की को बहन कहा। क्या हमारे माशरे में बहन कहना एक गाली है? क्या हमारे माशरे में किसी को बहन बनाना बुरा काम है? नहीं नाज़रीन, ये तो इंतहाई फ़ख्र की बात है। इंतहाई फ़ख्र की बात है
کہ آپ کی بہن ہو اور اس کی عزت کرنا انتہائی غیرت مند لوگوں کا کام ہے، لیکن اس کی بدقسمتی کہہ لیجئے کہ یہ اس عورت کا پری پلان ڈرامہ تھا، جس میں اقرار الحسن کی شہرت کو بھی استعمال کر لیا گیا۔ یہ ایک ایسی عورت کی کہانی ہے جس نے اپنے چند روپوں کی خاطر ایک عظیم محسن پاکستان کی عزت کو داؤ پر لگا دیا۔ اس نے چند روپوں کی خاطر ایک ایسی واردات کی، ناظرین میں اس کو واردات ہی کہوں گا، یہ ہمارے ملک کے ساتھ واردات ہے جس نے ہمارے ملک کے نام کو تباہ و برباد کر دیا۔ آج اگر آپ گوگل پر 14 اگست لکھتے ہیں تو 14 اگست انڈیپینڈنس ڈے کی بجائے، جی ہاں ناظرین، ابھی آپ گوگل پر جائیں اور 14 اگست لکھیں تو وہاں پر 14 اگست انڈیپینڈنس ڈے شو ہوا کرتا تھا۔ اب وہاں پر لکھا جاتا ہے کہ ایک لڑکی گرل ہراسڈ آن مینار پاکستان، یہ ایسی چیزیں آ رہی ہیں۔ تو اس نے کیا کیا ناظرین؟ اس نے پاکستان کی امیج کو تباہ و برباد کر دیا۔ اس غلطی کا خمیازہ بھگتتے ہوئے سید اقرار الحسن نے پوری قوم سے معافی مانگی اور روتے ہوئے معافی مانگی، لیکن کچھ ایسے لوگ ہیں، اب میں آپ کو اپنی ویڈیو کے پہلے حصے کی طرف لے کے جاتا ہوں کہ عزت اور ذلت میرے مالک کے پاس ہے۔ کیا آپ کسی نیک نام شخص کی پگڑی اچھال کر عزت لے لیں گے؟ یہ تو ہو سکتا ہے کہ آپ کو چند ہزار ویوز مل جائیں، لیکن آپ کو اس کی عزت خراب کر کے کچھ بھی نہیں ملے گا۔ بدقسمتی ہمارے ملک میں، ہمارے معاشرے میں یہ ایسی روایات پڑ چکی ہیں کہ لوگ دوسرے کی عزت اچھال کر فخر محسوس کرتے ہیں، اور یہی کچھ ہمارے سوشل میڈیا پر ہوا۔ چند ویوز لینے کے لیے اقرار الحسن کی عزت کو بار بار اچھالا گیا۔ ناظرین، میں آپ اپنے لیول پر ان کی حوصلہ افزائی کرتے ہیں تاکہ وہ پاکستان کے لیے اور اچھے سے اچھا کام کریں، اور ان لوگوں کی مذمت کرتے ہیں جنہوں نے سوچے سمجھے بغیر ان پر انگلیاں اٹھائیں۔ ناظرین، اگرچہ یہ واقعہ پری پلان تھا اور پلان کرنے والی عورت جو چند پیسوں کے لیے کر رہی تھی، جس نے ڈیسائیڈ کر لیا تھا کہ اس نے اپنے ہی چاہنے والوں سے، اپنے ہی دوستوں سے اپنے کپڑے پھڑوانے کے پیسے لینے ہیں، اس کے باوجود ہم اس واقعے کی مذمت کرتے ہیں، ان لوگوں کی مذمت کرتے ہیں جو کہ اس واقعے میں شامل ہوئے، اور ہم چاہتے ہیں کہ ان کو سزا ملے۔ یہ عورت پلان کر کے گئی، اس نے قوم کا نقصان کیا، اس نے ہمارے ملک کے امیج کو تباہ کیا، اس نے پیسوں کے لیے کام کیا۔ ناظرین، جو ہوا بہت برا ہوا، ہمارے ملک کے لیے بہت برا ہوا، اور ملک کی عزت کے ساتھ ساتھ انہوں نے ایک عزت دار شخص کی عزت کو نقصان پہنچایا۔ ناظرین، اس کے جو ساتھی ہے ریمبو، یہ اب کالز میں یہ ظاہر ہو رہا ہے کہ یہ پیسوں کے لیے کر رہے تھے، اور لڑائی ان دونوں کی کس بات پہ ہوئی ہے؟ پیسوں کے بٹوارے پہ، کہ آپس میں پیسہ کیسے بانٹنا ہے۔ لیکن نقصان کس کا کر رہے تھے یہ؟ اور آج میں نے جیسا آپ کو بتایا 14 اگست آپ سرچ کرتے ہیں تو وہاں پر کیا آتا ہے؟ تو یہ سارے کا سارا نقصان تو پاکستان کا ہو رہا تھا۔ دوستو، ہم ہر اس شخص کی مذمت کرتے ہیں جس نے اس واقعے کو استعمال کیا، اس میں فیم حاصل کرنے کی کوشش کی یا کسی اور کی عزت کا نقصان کیا۔ ناظرین، یہ ایسا نہیں ہے کہ آپ دوسروں کی عزت اچھال کر، دوسروں کی پگڑی اچھال کر خود اونچے ہو جائیں، اور پیسوں کے لیے آپ کو ایسا کام کرتے ہیں جس سے ملک کی عزت تباہ ہو جائے۔ یہ تو ایسے ہے کہ ایک شخص نے، یہاں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال میں دیتا ہوں، ایک شخص جو درخت پر چڑھ کے گاؤں والوں کو بلاتا تھا شیر آیا شیر آیا، تو پہلی دفعہ گاؤں والے آگے بچانے کے لیے، دوسری دفعہ بھی آ گئے، لیکن تیسری دفعہ جب شیر آ گیا تو کوئی بچانے نہیں آیا۔ کیا ایسے واقعات سے ایسا نہیں ہوگا کہ آج ایک عورت کی مدد کو گئے ہیں اقرار الحسن، تو کل کوئی واقعی کسی عورت کے ساتھ ہوتا ہے تو وہ سوچیں کہ ہم نے اس عورت کی مدد کے لیے جانا ہے یا نہیں۔ ناظرین، یہ ایسا واقعہ ہے جس نے آنے والے دوسرے واقعات کو بھی داغدار کر دیا ہے۔ میں امید کرتا ہوں آج کا پروگرام آپ کو پسند آیا ہوگا۔ ہمارے چینل کو دیکھتے رہیں
اور اسے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرتے جائیں تاکہ یہ انفارمیشن اور لوگوں تک پہنچ سکے۔ اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی کل، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔